یہاں ایک اور مزے کی بات ہے وہ مزے کی بات یہ ہے کہ جب ہم نے یہ دوسرے دلیل بیان کی ہے جس میں حضرت فاطمہ رضی اللہ نے حضرت علی رضی اللہ عنہ سے سخت الفاظ کہے ہیں آتے ہیں ایک تیسری دلیل کی طرف جب حدیبیہ کے موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شرائط لکھواتے وقت یہ لکھوایا تھا کہ یہ الرحمن الرحیم حضرت ابو بکر اور عمر رضی اللہ عنہما کے مومن نہ ہونے پر حسن اللہ یاری صاحب کی دوسری دلیل سماعت فرما لیں پھر آتے ہیں اس کے جواب کی طرف دوسرا وجہ میرے محترم ناظرین یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارگاہ اخدس میں آواز بلند کرنا یہ کیا ہے یہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عذیت جو ہے دلیل کفر ہے دلیل کفر ہے آپ کسی بھی شخص کے بارگاہ میں آکے کے اس کے سامنے مہمانوں کے سامنے جھگڑا کریں آواز بلند کریں یہ کفر کی دلیل ہے ملاحظہ کریں میرے باتوں کا جواب آپ حضرات نے حسن اللہ یاری صاحب کی دلیل سماعت فرما لی ہے سب سے پہلے ہم بخاری کی روایت مختصراً آپ حضرات کے سامنے بیان کرتے ہیں پھر یہ دیکھتے ہیں کہ حسن اللہ یاری صاحب کا یہ اعتراض واقعی درست ہے یا انہوں نے اس دلیل میں ہمیشہ کی طرح دجل و فریب سے کام لیا ہے جیسا کہ ان کی عادت ہے بخاری کی روایت میں آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں بنو تمیم کے کچھ لوگ آئے ایک وقت آیا تو یہ بات چل پڑی کہ ان کا سردار ان کا حاکم کسے بنا دیا جائے حضرت بکر رضی اللہ عنہ نے رائے پیش کی یا رسول اللہ ان کا سردار اسے بنا دیا جائے حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے عرض کیا نہیں یا رسول اللہ انہیں نہیں بلکہ انہیں بنا دیا جائے یہ باتیں کرتے ہوئے ان حضرات کی آوازیں بلند ہو گئیں انچی ہو گئیں تو اللہ تعالیٰ نے تنبیح اور تعلیم کے لیے آیات نازل فرمائیں کہ یا ایہو الذین آمنوا لا تقدمو بین یدی اللہ و رسولی اے ایمان والو اللہ اور اس کے رسول سے کسی قول اور فعل میں آگے نہ بڑھو دوسری آیت نازل فرمائیں یا ایہو الذین آمنوا لا ترفعوا اسواتکم فوق صوت النبی اے ایمان والو نبی کی آواز سے اپنی آواز انچینہ کیا کرو وگر نہ ہو گئیے کہ انتحبت اعمالکم تمہارے اعمال ضائع ہو جائیں گے وانتم لا تشعرون اور تمہیں علم ہی نہیں ہوگا اب حسن علیہ صاحب کا اعتراض یہ ہے کہ نبی کی مجلس میں صلی اللہ علیہ وسلم نبی کی مجلس میں ابو عمر نے اونچی آواز سے باتیں کی ہے جھگڑا کیا ہے لڑے ہیں جھگڑا کیا ہے جھگڑا نہیں کیا ہے لڑے نہیں ہیں یہ حسن علیہ صاحب کی عادت ہے کہ وہ بات کو مر مثال لگا کر عوام کو یہ باور کرانے کی کوشش کرتے ہیں کہ جیسے میں کہہ رہا ہوں بیائی نہیں یہی الفاظ ہیں لیکن ان کی آوازیں اونچی ہوئی ہیں ان کی آوازیں بلند ہوئی ہیں جب ان کی آوازیں بلند ہوئی ہیں تو دوسری دلیل سے وہ آیت پکڑتے ہیں کہ قرآن کی دوسری آیت میں ہیں ان الذين يؤذون الله ورسوله کہ جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کو تکلیف دیتے ہیں ان پر لعنت ہے مطلب وہ مومن نہیں رہتے بلکہ وہ کافر بن جاتے ہیں تو یہ کہتے ہیں کہ دیکھو ابو بکر اور عمر نے نبی کی مجلس میں आवाजें بلند کی ہیں اور आवाज بلند کرنے کی وجہ سے نبی علیہ السلام کو تکلیف ہوئی ہے اور نبی علیہ السلام کو تکلیف دینا یہ کفر کی نشانی ہے بندہ اس سے مومن نہیں رہتا ہے تو معاذ اللہ ابو بکر اور عمر مومن نہیں مومن نہ رہے بلکہ کافر ٹھہرے لیکن جب ہم ان آیات میں اور فکر کرتے ہیں تو ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ ان آیات سے ابو بکر اور عمر کا کفر نہیں بلکہ ایمان ثابت ہوتا ہے وہ اس طرح کہ ابو بکر اور عمر سے جو انجانے میں آوازیں بلند ہوئی ہیں ان آوازوں سے اگر نبی علیہ السلام کو تکلیف ہوتی تو اللہ تعالیٰ اس بات کو ذکر فرماتے ہیں اس لیے کہ اللہ تعالیٰ حق کہنے سے شرماتے نہیں ہیں پھر اگر تکلیف کی وجہ سے وہ کافر ٹھہرتے تو اللہ تعالیٰ انہیں ان آیات میں کافر کہہ کر مخاطب فرماتے جیسے قلیہ ایوہ الکافرون وغیرہ میں لیکن جب ہم اللہ کا انداز دیکھتے ہیں تو اللہ نے دونوں آیات میں یا یادین آمن یا اے ایمان والو اے ایمان والو کہہ کر مخاطب کیا تو معلوم ہوا کہ جو انجانے میں آوازیں بلند ہوئی ہیں اس سے نبی علیہ السلام کو تکلیف نہیں ہوئی اگر ہوتی تو اللہ تعالیٰ یہاں پر انہیں کافر کہہ کر مخاطب کرتے لیکن اللہ نے انہیں مومن کہہ کر مخاطب کیا ہے تو معلوم ہوا کہ یہ آیات ان کے کفر کی دلیل نہیں بلکہ ایمان کی دلیل ہے یہ بات ہم اس لیے کہہ رہے ہیں کہ جب ہم قرآن کی ایک دوسری آیت پر غور کرتے ہیں تو وہاں میں معلوم ہوتا ہے کہ کچھ لوگوں کے ایک فیل سے نبی علیہ السلام کو تکلیف ہوئی ہے اور اللہ نے اسے تکلیف بھی کہا ہے لیکن اللہ تعالیٰ نے تکلیف کہنے کے باوجود ان پر کفر کا فتوہ نہیں لگایا جیسا کہ حسن اللہ علیہ صاحب دگاتے ہیں روایت میں آتا ہے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زینب بنت جحش رضی اللہ عنہ سے نکاح کیا تو آپ نے ولیمے کی ایک دعوت رکھی صحابہ کو اس میں شرکت کی دعوت دی صحابہ جب کھانا کھا چکے تو پھر کچھ ساتھی بیٹھ کر باتیں کر رہے تھے آپ علیہ تشریف لائے آپ نے دیکھا کہ صحابہ بیٹھ کر باتیں کر رہے ہیں آپ واپس چل دیئے پھر کچھ دیر بعد دوبارہ تشریف لائے تو پھر صحابہ نے محسوس کر لیا پھر وہ اٹھ کر چلے گئے لیکن اللہ تعالیٰ نے اس پر آیات نازل فرمائی کہ آگے چل کر اللہ نے فرمایا ان نزاء دن نبی کہ تمہارے اس کام سے نبی کو تکلیف ہوتی ہے نبی تو تم سے شرماتے ہیں لیکن اللہ, من الحق. اللہ حق کہنے سے نہیں شرماتے ہیں اب جب اس آیت میں ہم غور و فکر کرتے ہیں تو معلوم ہوتا ہے کہ صحابہ کے اس فعل سے نبی علیہ السلام کو تکلیف ہوئی ہے اور اللہ نے اسے تکلیف بھی کہا ہے ان ذالکم کان یؤذین نبی کہ تمہارے اس فعل سے نبی کو تکلیف ملتی ہے اور تکلیف کہنے کے باوجود اور اللہ کا یہ کہنا کہ اللہ حق سے نہیں شرماتے ان سب باتوں کے باوجود اللہ نے جب ان صحابہ کو مخاطب کیا تو یا ایو الدین امن کہہ کر مخاطب کیا اب اس آیت میں صحابہ کے اس فیل سے نبی کو تکلیف ہوئی ہے اللہ نے اس تکلیف کو تکلیف بھی کہا ہے اللہ نے ساتھ میں یہ بھی فرمایا ہے کہ اللہ حق کہنے سے نہیں شرماتے ان تینوں باتوں کے باوجود اللہ نے صحابہ کے اس فیل میں کہ انجانے میں جو نبی علیہ السلام کو تکلیف ہوئی ہے اس فیل کی وجہ سے صحابہ کو کافر نہیں کہا تو بکر اور عمر سے مجلس میں آواز اونچی ہوئی ہے آواز بلند ہوئی ہے لیکن تکلیف ہوئی یا نہیں ہوئی نبی علیہ السلام کو اللہ نے اس بات کا ذکر نہیں کیا لفظ تکلیف کو نازل نہیں فرمایا اللہ تعالی حق کہنے سے شرماتے بھی نہیں ہیں ان سب باتوں کے باوجود جب اللہ صحابہ کو مخاطب کر رہے ہیں تو یا ایوہ الذین آمنو یا ایوہ الذین آمنو کہہ کر مخاطب کر رہے ہیں تو معلوم ہوا کہ اس آیت میں بھی اللہ تعالی نے ابو بکر اور عمر کو آواز بلند کرنے کی وجہ سے کافر نہیں ٹھہرایا جیسے کہ دوسری آیت میں جہاں صحابہ کے فعل سے نبی کو تکلیف ہوئی ہے اللہ نے لفظ تکلیف کو صراحتاً ذکر بھی کیا ہے اور اللہ نے یہ بھی فرمایا ہے کہ اللہ حق کہنے سے نہیں شرماتا اس کے باوجود اللہ نے صحابہ کے اس فیل پر صحابہ کو کافر نہیں ٹھہرایا لیکن اگر ہم حسن علیہ السحید کی بات مان لیں فرض کر لیں معاذ اللہ ثم معاذ اللہ خاکم بدہن ہم مان لیں کہ ابو بکر اور عمر کے اس فیل سے نبی علیہ السلام کو تکلیف ہوئی ہے اور نبی علیہ السلام کو جو تکلیف دے وہ کافر ٹھہرتے ہیں تو دیکھیں ایک روایت میں آتا ہے کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے ابو جہل کی بیٹی سے نکاح کا ارادہ کیا یہ اس زمانے کی بات ہے جب فاطمہ رضی اللہ عنہ زندہ تھی فاطمہ رضی اللہ عنہ کو علم ہوا وہ نبی علیہ السلام کے پاس گئی آپ نے مسجد میں آکر خطبہ دیا فرمایا کہ فاطمہ تو بضعت منی فاطمہ میرے بدن کا ٹکڑا ہے یوزینی ما آزاہا جن باتوں سے فاطمہ کو تکلیف ہوتی ہے ان باتوں سے مجھے تکلیف ہوتی ہے پھر فرمایا کہ دیکھو علی ابو جہل کی بیٹی سے نکاح کر رہے ہیں میں کسی چیز کسی حلال چیز کو حرام اور کسی حرام کو حلال نہیں کر سکتا یہ نکاح جائز ہے لیکن اللہ کے دشمن اور اللہ کے رسول کی بیٹی ایک آدمی کے نکاح میں جمع نہیں ہو سکتی حضرت علی

تو معاذ اللہ حضرت علی رضی اللہ عنہ پر ہمارا یہ مذہب نہیں ہے نہ ہمارا یہ ماننا ہے یہ بات ہم صرف اس وقت کر رہے ہیں جب حسن لہری صاحب کی دلیل مان لیں آتے ہیں ایک دوسری دلیل کی طرف جو شیعہ ہی کی کتابوں میں لکھی ہے کہ جب حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ نے حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ سے باغ فدک کا مطالبہ کیا تو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے اس مطالبے میں ان کا ساتھ نہیں دیا تو حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا اتنی ناراض ہو گئیں حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا نے حضرت علی رضی اللہ عنہ, عنہ سے فرمایا کہ تم تو گھر میں ایسے چھپ کر بیٹھے ہو جیسے بچہ اپنے ماں کے پیٹ میں رحم کے اندر بچے داری کے اندر چھپ کر بیٹھا ہوتا ہے تم تو گھر میں ایسے چھپ کر بیٹھے ہو جیسے کسی آدمی پر کوئی تحمت لگی ہو اور وہ گھر کے اندر چھپ کر بیٹھتا ہے معاذ اللہ انہیں سخت الفاظ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ نے بقول شی روایت کے حضرت علی رضی اللہ عنہ سے کہے اب دیکھیں کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کو تکلیف ہوئی کہ حضرت علی نے باغ فدق کے مطالبے میں میرا ساتھ کیوں نہیں دیا جب تکلیف ہوئی تو حدیث میں آتا ہے کہ جو فاطمہ کو تکلیف دے نبی علیہ السلام نے فرمایا مجھے تکلیف ملتی ہے تو ہوئے کہ معاذ اللہ حضرت علی نے نبی علیہ السلام کو تکلیف دی ہے اب ہم حسن علیہ السلام سے مطالبہ کرتے ہیں کہ جو نبی علیہ السلام کو تکلیف دے اب اپنا خطو لگائیے کہ وہ کیا ہوتا ہے معاذ اللہ ثم معاذ اللہ میں پھر اس بات کو دہرا رہا ہوں کہ یہ ہمارا مذہب نہیں ہے یہ صرف حسن علیہ ری صاحب نے جو قائدہ بیان کیا ہے یہ قائدہ میں ان کو سنجانا چاہتا ہوں کہ آپ کا یہ قائدہ کہاں کہاں فٹ آتا ہے آتے ہیں ایک تیسری دلیل کی طرف جب سورہ حدیبیہ کے موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شرائط لکھواتے وقت یہ لکھوایا تھا کہ یہ شرائط ہیں فلان کی طرف سے اور محمد الرسول اللہ کی طرف سے تو کافروں کا جو نمائندہ تھا اس نے اعتراض کیا کہ ہم تو اللہ کا رسول آپ کو مانتے ہی نہیں ہیں تو آپ نے محمد الرسول اللہ کیوں لکھا ہے یہ رسول اللہ کا لفظ ہٹا دو آپ نے حضرت علی سے کہا کہ بھئی اسے مٹا دو حضرت علی نے کہا میں نہیں مٹاؤں گا حتیٰ کہ یہ ہوا کہ آپ علیہ السلام نے اسے خود مٹایا اب دیکھیں حضرت علی رضی اللہ عنہ نے نبی علیہ السلام کی بات نہ مان کر نبی علیہ السلام کو تکلیف دی ہے اور جو نبی علیہ السلام کو تکلیف دے تو معاذ اللہ حسن علیہ کے قاعدے کے مطابق وہ کیا بنتا ہے تو یہ ہیں تین چار مثالیں جو ہم نے حسن اللہ علیہ صاحب کی دلیل کو انہی کے منہ پر مارا ہے کہ لگائیے فتوہ جناب آپ جیسے حضرت اور عمر پر لگاتے ہیں ویسے ہی وہ فتویٰ حضرت علی رضی اللہ عنہ پر بھی لگائیے لیکن ہمارا یہ مذہب یہ نہیں ہے ہم حضرت علی رضی اللہ اللہ عنہ کو خلیفہ برحق خلیفہ راسی سمجھتے ہیں خلیفہ چہاروں سمجھتے ہیں جیسے سب صحابہ کے پاؤں کی نیچے آنے والی مٹی ہمارے آنکھوں کا سرما ہے ایسے حضرت علی رضی اللہ عنہ کے پاؤں کی نیچے آنے والی مٹی ہمارے آنکھوں کا سرما ہے جیسے ہمارا یہ ماننا ہے کہ سارے دنیا کے اولیاء اور بزرگ اگر جمع ہو جائیں تو کسی صحابی کے درجے تک نہیں پہنچ سکتے تو ہمارا یہ ماننا ہے کہ صحابہ کے بعد جتنے تابعین تابعین قیمت تک آنے والے اولیاء اور بزرگ جمع ہو جائیں تو حضرت علی تو بڑی دور کی بات ہے کسی ادنا صحابی کے درجے تک نہیں پہنچ سکتے ہیں لیکن یہ ساری باتیں ہم اس وقت کر رہے ہیں جب ہم حسن اللہ یاری صاحب کی اس دلیل کو جو ہے وہ مان لیں اور تسلیم کر لیں یہاں ایک اور مزے کی بات ہے وہ مزے کی بات یہ ہے کہ جب ہم نے یہ دوسرے دلیل بیان کی ہے کہ جس میں حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ نے حضرت علی رضی اللہ عنہ سے سخت الفاظ کہیں ہیں کہ آپ تو گھر کے اندر ایسے چھپ کر بیٹھ گئے اور آخر تک جو ہم نے بیان کیا ہے جب ہم اس دلیل کا حوالہ اردو کتابوں میں ڈھونڈ رہے تھے شیعہ کے اردو کتب میں تاکہ ہمارے ناظرین اور سامعین خود یہ حوالہ پڑھ کر اس کی تصدیق کر سکے کہ آیا یہ واقعی یہ حوالہ درست ہے یا غلط تو ہمیں بہت وقت لگا وہ اس لیے کہ جب ہم نے اردو کتب میں اس کا ترجمہ دیکھا تو ہمیں معلوم ہوا کہ شیعوں نے ہمیشہ کی طرح اس مترجم نے یہاں پر خیرت سے کام لے کر عربی کی اس عبارت کا ترجمہ کیا ہی نہیں ہے بلکہ اس سارے عبارت کو حضف کر دیا ہے ہم اس لیے ناظرین اور سامعین کے لیے عربی کتابوں کا حوالہ ساتھ میں لگا رہے ہیں تاکہ انہیں پڑھنے میں آسانی ہو تو یہ تھی حسن اللہ صاحب کی دوسری دلیل حضرت ابو اور عمر کے مومن نہ ہونے پر اس سے پہلے جو ان کے پہلی دلیل تھی ہم اس کا بھرپور انداز سے مو توڑ جواب دے چکے ہیں اگر آپ حضرات وہ دلیل سننا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں اس کا لنک ہے آپ وہاں سن سکتے ہیں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں حق اور سچ کو سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائیں اللہ تعالیٰ ہمیں صحابہ سے سچی محبت اور عقیدت نصیب فرمائیں وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین